أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا، وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آج کی اس مجلس میں سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 45 سے 48 تک یہ چار آیتیں سمجھنے کی کوشش کی جائے گی. اللہ تعالیٰ نے ان آیتوں میں اس بات کا تذکرہ فرمایا کہ جن لوگوں کو قرآن کے مضامین سمجھ میں آتا ہے، جن لوگوں کو قرآن کے مضامین سمجھ میں آتے ہیں، اللہ کی بڑی دولت میں سے ایک دولت. قرآن مجید کے مضامین میں ایک مضمون توحید کا ہے، ایک اللہ ہے، اس کو بنانے والا، چلانے والا، اس کائنات کا اختیار صرف ایک اکیلے اللہ کے پاس ہے. دوسرا مضمون قرآن مجید نے جو بیان کیا ہے وہ آخرت کی زندگی کے بارے میں، جیسے مرنا یقینی ہے، اس کے بعد اٹھایا جانا یقینی ہے. تیسرا مضمون قرآن مجید کا جو بہت اہم ہے وہ عقیدہ رسالت کے بارے میں، کہ ہر زمانے میں میسنجرز آتے رہے، لوگوں کو میسج دیتے رہے، کیونکہ انسان خود اپنی مرضی سے حق و باطل نہیں سمجھ سکتا. اجالے اور اندھیرے کا فرق ایک انسان اپنی عقل سے سمجھ نہیں سکتا، اسے ضرورت ہے وحی الہی کی، اسے ضرورت ہے اللہ کی کتاب کی، اسے ضرورت ہے پیغمبر کی رہنمائی کی، اس لیے ہر زمانے میں پیغمبر بھیجے. ان آیتوں میں یہ بتایا گیا جن لوگوں کو ایک اللہ اور اللہ کی وحدانیت سمجھ میں آتی ہے، یہ بڑی دولت ہے. اور جو لوگ پتھر کی پوجا کرتے ہیں، درخت کو خدا سمجھتے ہیں، خدا کو چھوڑ کر نہ جانے جھوٹے خداؤں کو خدا سمجھتے ہیں، انہیں ایک توحید کا لیسن سمجھ میں نہیں آتا. یہ علامت اس بات کی ہے کہ یہ بدنصیب انسان ہے. اس میں اس کا ریزن بتایا گیا کہ کیوں کچھ انسانوں کو توحید سمجھ میں نہیں آتی. اللہ تعالیٰ نے بتایا اللہ ان کو محروم رکھنا چاہتا ہے. ان کے اور قرآن کے مضامین کے درمیان اللہ نے پردے اتار دیے، ان کے کانوں میں بوجھ ڈال دیا ہے. سامنے پردہ ہوتا ہے تو چیز آڑے آ جاتی ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آتا، کچھ دکھائی نہیں دیتا. ذرا سوچیے آپ، پیغمبر موجود ہیں، پیغمبر پر وحی اتر رہی ہے، اور مکے کے لوگ اپنے پیغمبر کو کی زبان سے اللہ کا کلام سن رہے ہیں. اللہ کا میسج پیغمبر سے بہتر کون سمجھا سکتے ہیں؟ لیکن لوگوں کو کیا ہو گیا کہ پیغمبر کی بات لوگ سمجھنے کے لیے تیار ہیں؟ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام و مرتبہ تو بہت اونچا تھا، آپ توحید کو بہت آسان سمجھاتے تھے، مگر کیا ہوا مکے والوں کو، ان عربوں کو جو ایک اللہ کو سمجھنے کے لیے تیار نہیں؟ انہیں 360 خدا سمجھ میں آتا ہے، انہیں ایک خدا سمجھ میں نہیں آتا. وجہ اس کی یہ ہے کہ حق سننا نہیں چاہتے، حق قبول کرنا نہیں چاہتے. جس کو طلب ہوتی ہے وہ حق کی تلاش میں رہتا ہے، اور جو حق کی تلاش میں رہتا ہے اسے حق سمجھ میں آتا ہے. ایسے ہی حق سمجھ میں نہیں آتا، زبردستی کسی کو دین نہیں دیا جا سکتا. جو آدمی حق کو تلاش کرے گا اللہ اسے حق عطا کرے گا. ورنہ پیغمبر سامنے ہیں، قرآن اتر رہا ہے، پیغمبر کی زبانی سے قرآن کے مضامین سننے کا موقع مل رہا ہے، آدمی سمجھ نہیں سکتا، اس کے دل کا زندہ ہونا ضروری. یہی مضمون اللہ تعالیٰ نے ان چار آیتوں میں بیان کیا. وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ، اے پیغمبر جب آپ قرآن پڑھ کر لوگوں کو سناتے ہیں تو قرآن سمجھ میں آنا چاہیے، قرآن کے مضامین سمجھ میں آنا چاہیے. لیکن جن کو سمجھ میں آ رہا ہے یہ تو بڑے نصیب کی بات ہے، اور یہ محض اللہ کا فضل. جس کو اللہ سمجھ میں آ رہا ہے، اللہ کا میسج سمجھ میں آ رہا ہے، یہ بڑی دولت ہے. جن کو نہیں سمجھ میں آ رہا ہے،
جالنا بینک و بین الذین لا یؤمنون، ہم نے آپ کے درمیان اور ان لوگوں کے درمیان جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے، الذین لا یؤمنون بالآخرت، جنہیں مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر یقین نہیں ہے، حجاباً مستورا، ایک آپ کو چھپانے والا پردہ ہم نے لگا دیا، پیغمبر ہی نہیں دکھائی دیتے، پیغمبر کی باتیں ہی سمجھ میں نہیں آتی۔ تو گویا یہاں یہ بتایا گیا جن لوگوں کو اللہ کی بات، اللہ کے رسول کی بات اور قرآن کی بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، اللہ نے حق کے درمیان ان لوگوں کو پردے اتار دیے۔ وجعلنا علی قلوبہم اکنۃ ان یفقہوہ، ہم نے ان کے دلوں پر پردے لٹکا دیے ہیں، وہ اس کو نہیں سمجھ سکتے۔ جب اللہ ہی پردے اتار دے کون سمجھا سکتا ہے۔ وفی آذانہم وقرا، ان کے کانوں میں ہم نے بوجھ لگا دیا ہے، اب اس یہ قرآن نہیں سمجھ سکتے۔ وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ، جب آپ قرآن میں آپ اپنے اکیلے تنہا اللہ کا، اپنے رب کا تذکرہ کرتے ہیں اور ایک ایک صفات بتاتے ہیں، میرا اللہ ایسا ہے، میرے اللہ کی قدرت کا حال یہ ہے، میرے اللہ کی شان ایسی ہے، تو غور کرتے ہیں ہمارے خدا جن کو ہم خدا سمجھتے ہیں ان میں تو یہ شان نہیں ہے، پتھر کے خدا میں کہاں سے شان ہو سکتا۔ ولوا علی ادبارہم نفورا، یہ نفرت کرتے ہوئے، بدکتے ہوئے، پیٹھ دکھاتے ہوئے بھاگ کر چلے جاتے ہیں، یعنی اللہ کی تعریف بھی انہیں سننا پسند نہیں، اللہ کی صفات کا تذکرہ، اللہ کی قدرت کا تذکرہ، اللہ کی عظمت کا تذکرہ جب ان لوگوں کے سامنے کیا جاتا ہے تو یہ سوچتے ہیں مگر سمجھ میں نہیں آتا کہ ان کے جھوٹے خداؤں میں یہ کہاں صفات ہو سکتے، یہ بھاگ جاتے ہیں، نفرت کرتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب پیغمبر ان کو قرآن سناتے ہیں، تھوڑی دیر سنتے ہیں مگر سننے کے اندر نیت اچھی نہیں ہوتی، نیت کیا ہوتی، اعتراض کرنا، خامی نکالنا، غلطی نکالنا۔ جو آدمی اللہ کا کلام اچھی نیت سے سنے گا اسے ملے گا، جو بری نیت سے سنے گا اسے کچھ نہیں ملے گا۔ قرآن اتر رہا ہے، پیغمبر سنا رہے ہیں، لیکن کافر قرآن کو بری نیت سے سن رہے ہیں۔ نحن اعلم بما یستمعون به اذ یستمعون الیک، ہم اچھی طرح جانتے ہیں ان لوگوں کو جب آپ قرآن پڑھ کر سناتے ہیں، وہ سنتے ہیں، جب وہ آپ کی طرف کان لگا کے سنتے ہیں، ہم جانتے ہیں وہ کس نیت سے سن رہے ہیں، نیت اچھی نہیں ہے، اس لیے اچھی نیت سے سننا چاہیے۔ اس لیے جب بھی دین کی کوئی مجلس میں آدمی جائے، صاف دل ہو کر بیٹھے، اللہ کا کلام کا اثر اس کے دل پر ہونا شروع ہو جائے۔ جو آدمی بری نیت سے بیٹھتا ہے، بولنے والے کو دیکھتا ہے اور یہ نہ جانے کون کون سے خیالات کے ساتھ بیٹھتا ہے، اس کے دل پر کوئی اچھا اثر نہیں ہو۔ وَإِذْ هُمْ نَجْوَى، جب یہ کافر آپس میں سرگوشی کرتے ہیں، یہ کیا باتیں کر رہے ہیں ہمیں اچھی طرح پتہ ہے، یہ سرگوشیوں میں ایک بات یہ بھی کہتے ہیں، اِذْ يَقُولُ الظَّالِمُونَ اِن تَتَّبِعُونَ إِلَّا رَجُلًا مَسْحُورًا، یہ ظالم لوگ صحابہ سے کہتے تھے کہ تم جس نبی کو فالو کرتے ہو اس نبی پر سحر ہوا ہے، جادو ہوا ہے، جنات پیچھے پڑے۔ گویا کہ یہ کمنٹس کر کے لوگوں کو رسول اللہ کو فالو کرنے سے روکتے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو جواب نہیں دیا، ہمارے نبی کی طرف مخاطب کر کے فرمایا انظر کیف ضربوا لک الامثال، اے پیغمبر دیکھو دیکھو یہ آپ کے لیے کیسی بری مثالیں بیان کر، کہ آپ کو جنات لگائے جس کی وجہ سے آپ نعوذ باللہ اس طرح کی بہکی باتیں کر رہے ہیں، حالانکہ قرآن مجید کی کوئی بات بہکی ہوئی نہیں ہوتی، صاف صاف ہوتی ہے، عقل میں سمجھ میں آنے والی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے نبی کو مخاطب کر کے فرما رہا ہے دیکھو لوگ آپ کے بارے میں کیسی مثالیں بیان کر، اس کے نتیجہ کیا ہے، یہ لوگ کہاں پہنچے ہوئے ہیں، فضلو، یہ سب گمراہ ہو چکے ہیں، فلا یستطیعون سبیلا، ابھی حق کا راستہ پانے کی طاقت نہیں رکھ سکتے۔ یاد رکھیے گا، اس سے بڑا محروم کون سا آدمی ہو سکتا ہے جس کے لیے اللہ کے یہاں
ہدایت کا دروازہ بند ہو جائے۔ ہدایت ملتی ہے اللہ کے یہاں سے، مدد آتی ہے اللہ کے یہاں سے، اگر کسی آدمی کے لیے ہدایت کا دروازہ اللہ کے یہاں سے بند ہو جائے، اس سے بڑی بدنصیبی کی بات اور کیا ہو سکتی۔ یہ چار آیتیں وہ ہیں جو ہمارا ذہن بناتی ہیں کہ جن لوگوں کو قرآن مجید سمجھ میں آ رہا ہے، قرآن مجید کے مضامین سمجھ میں آ رہے ہیں، یہ اللہ کی بڑی دولت ہے، اس سے بڑی کوئی اور دولت نہیں۔ جن لوگوں کو اللہ کا میسج، اللہ کا پیغام سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، یہ بدنیتی ہے، یہ حق کے متلاشی نہیں ہے، ان کے دلوں میں، ان کے دلوں پر پردے ڈال دیے گئے ہیں، ان کے کانوں میں بوجھ ڈال دیے گئے ہیں، ان کے سامنے ان کے رب کا کتنا بھی تذکرہ کرو، یہ اللہ کا تذکرہ سن کر، اپنے مالک اور رب کا تذکرہ سن کر بھاگ جائیں گے، قبول نہیں کریں گے۔ جب بھی کچھ سنیں گے قبول کرنے کی نیت سے نہیں سنیں گے، اعتراض کرنے کی نیت سے سنیں۔ ہمیں یہاں نصیحت کی گئی کہ اچھی نیت اور اچھے جذبے سے اچھی بات سنی جائے، اچھا اثر ہوتا ہے۔ بری نیت سے اچھی باتیں بھی سنی جائے، دل پر کوئی اچھا اثر نہیں ہوتا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اخیر میں بتا دیا کہ اگر تم ایسی ہی ہٹ درمی میں رہو گے، حق کو تلاش نہیں کرو گے، حق کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرو گے، اپنے مالک کو نہیں جانو گے، گمراہ ہو جاؤ گے، اور گمراہ ایسے ہو جاؤ گے پھر واپس پلٹ کر ہدایت کی طرف آنے کا موقع نصیب نہیں ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم لک الحمد و لک الشکر، اللہم صلی وسلم دائما علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد مبارک وسلم۔ اللہم انت السلام ومنک السلام، تبارک ربنا وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعین، والحمد للہ رب۔